আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। মহব্বত ও আকীদত কে সাথ হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া আলিহি ওয়াসাল্লাম কি বারগাহ মে দুরূদ শরীফ কা নাগানা পড়িয়ে পড়িয়ে সাল্লাল্লাহু আলাইকা ইয়া রাসূলুল্লাহ ওয়া সাল্লাম اپنی آوازوں کو بلند کریں اللہ آپ کے نصیبوں کو بلند کرے گا۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اٹھی نظر تو ان کے کرم پر ٹھہر گئی، دل کیا سنور گیا، میری قسمت سنور گئی، دل کیا سنور گیا، میری قسمت سنور گئی، ہجر نبی کہاں بے اثر گئی، تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ صاحب نے جس نعت کی فرمائش کی ہے وہ الحمدللہ میں نے شفا ٹی وی پہ بھی ریکارڈ کرائی اور اکثر بیشتر وہ نعت چلتی رہتی ہے۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں احمد قادری صاحب کو کہ اس خوبصورت محفل کا انعقاد کیا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہاں نعت کا پڑھنا، نعت کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ یہ پروگرام کا انعقاد پروفیسر عبداللہ قادری صاحب نے انعقاد کیا، اللہ تعالیٰ انہی کی نگرانی میں یہ خوبصورت محفل سجائی گئی ہے جو ہر سال سجائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہاں نعت کا سننا، نعت کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ تیری عنایت کا ڈیرا میرے گھر میں ہے، تیری عنایت کا ڈیرا میرے گھر میں سب تیرا ہے کچھ بھی نہیں میرا میرے گھر میں، سب تیرا ہے کچھ بھی نہیں میرا میرے گھر میں تیری عنایت کا ڈیرا میرے گھر میں۔ جاگا تیری
نسبت سے شب غم کا مقدر جا نسبت سے شب غم کا مقدر کہ آیا تیرے آنے سے سویرا میرے گھر میں آیا کا تیرے آنے سے سویرا میرے گھر میں سب تے رہے کچھ بھی نہیں میرا میرے گھر میں. بڑا خوبصورت شعر کہ انداز میرے گھر کے بھی کچھ اور ہی ہوں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. انداز میرے گھر کے بھی کچھ اور ہی ہوں گے جس رو سے قدم آئے گا تیرا میرے گھر میں جس رو سے قدم آئے گا تیرا میرے گھر میں جس رو سے قدم آئے گا تیرا میرے گھر میں. اور بڑا خوبصورت شعر کہ دروازے پہ لکھا آتا نہیں بھولے سے اندھیرا میرے گھر میں خالد تیرے نام سے توقیر ملی ہے سب کچھ ہے یہ سان ہے تیرا میرے گھر میں سب کچھ ہے یہ سان ہے تیرا میرے گھر میں سب تے راہ کچھ بھی نہیں میرا میرے گھر میں ہے تیری عنایت کا ڈیرا میرے گھر میں.